ایم صابر گولڈ فارم ڈیرا غازی خان. اگر روزانہ کی اچھی ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو ضرور شیئر کریں. السلام علیکم پیارے بھائی, امید کرتا ہوں آپ خیریت سنگے. یہ جو ویڈیو بنا رہے ہیں نا, اسپیشل ویکسین ٹیکے دوائیاں جو جانوروں کو لگانے ہیں, کیسے لگانے ہیں اور کیا کیا کرنا ہے اور کیا چیز اپنے جانوروں کے لیے لینی ہے, اس ویڈیو کو آپ نے سیو بھی کرنا ہے, کیونکہ اس میں پوری جتنی بھی دوائیاں جو بھی جانور کا بیمار یا کوئی بھی مسئلہ مسائل ہوتا ہے نا, ہر بیماری کا علاج ہے. تو ڈاکٹر صاحب بتائیں گے آپ کو ہر چیز کے اور رہنمائی کریں گے انشاءاللہ سے. اس کے لیے ٹیکے دوائیاں کتنی سی سی اور کتنی مقدار میں دوائی دینی چاہیے, ویکسین ہر چیز کے بارے میں پوچھتے ہیں تو انشاءاللہ سے معلومات لیتے ہیں. السلام علیکم, بتانا ہے صرف کون سا ٹیکہ, افارا پیشاب بند جو ویکسین ہے, جو دوسری پیٹ کے کیڑوں نے سب کی تھوڑی سی معلومات دے دیا پراپر دوائیاں دکھا کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صابر بھائی نے پوچھا ہے جانوروں کے حفاظت کی جیون کے بارے میں. میرے بھائی آپ کو پتہ ہی ہے کہ بکریاں پالنا سنت ہے اور انبیاء علیہ السلام کا کام ہے, خیر و برکت والا کام ہے. اب ایک مثال مشہور ہے کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے, پریونشن ایک بیٹر دن کا. اگر احتیاط کر لیں گے بیماری نہیں آئے. آپ کے سامنے ہے پوری دنیا میں پولیو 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 کے قطرے پلائے گئے, پولیو پہ کنٹرول کر. اب پولیو جیسی ایک بیماری ہے جانوروں میں جسے کہتے ہیں کاٹا کاٹا پی پی آر, جس میں کھانسی ہو جاتی ہے, ڈہریا ہو جاتا ہے, منہ پک جاتا ہے, ناک پک جاتا ہے, جانور ہزاروں لاکھوں موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. اب اس کی ویکسین کرائیں گے تو ہمارا جانور معاف ہو جائے. کاٹا کی ویکسین کروانی ہے آپ نے. کاٹا کی ویکسین کو کیا کہتے ہیں؟ پی پی آر وی. پی پی آر وی ایک سی سی لگتی ہے, چمڑے کے نیچے لگتی ہے, نزدیک شفا خانہ حیوانات سے پرائیویٹ منگوائیں, رابطہ کریں, جہاں سے ملے اپنے جانوروں کو پی پی آر لگوا لیں. یہ ایک وائرل بیماری ہے, وائرس ہے. اچھا ایک جو بیماری ہے نا, منہ اور منہ پک جاتا ہے, پیر سوج جاتے ہیں, پیر کے نیچے دانے نکل, اس کی طرف بھی آ رہا ہوں, تمام بیماریوں کی طرف آ رہا ہوں. میں ایک اہم بیماری کی بات کر رہا ہوں جسے بکریوں کا طاعون کہتے ہیں. طاعون ایسی غلط بیماری وائرس کی کہ بھائی لاکھوں جانور مر گئے. الحمدللہ مختلف علاقوں میں ابھی محکمہ لائف اسٹاک نے یو ایس ایڈ کے تعاون سے اس پی پی آر کے ٹیکے لگوائے بھی ہیں. اگر آپ کے علاقے میں لگ گئے آپ کو مبارک ہو, ایک دفعہ ٹیکہ لگے گا ساری زندگی کے لیے جانور آپ کا محفوظ ہو جائے گا اس کاٹا کی بیماری سے, اس پی پی آر کی بیماری سے. اگر نہیں لگے آپ کے جانوروں کا ٹیکے تو ویکسین پی پی آر کی لے لیں, آپ نزدیکی شفا خانہ حیوانات والوں سے کہیں وہ آپ کے بکریوں کو بھیڑوں کو پی پی آر کا ٹیکہ ضرور لگوا لیں. اس کے بعد صابر بھائی کہتے ہیں جی منہ پک جاتے ہیں, اس کاٹا میں بھی منہ پکتے ہیں, لیکن ایک منہ کھور کی بیماری ہے جسے فوٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز کہتے ہیں. منہ کھور کی بیماری, منہ کھور کی بیماری کی تو ویکسین ہر جگہ پہ دستیاب ہے. اسے کیا کہتے ہیں؟ ایف ایم ڈی بی. ایف ایم ڈی بی, ایف ایم ڈی بی منہ کھور کی ویکسین جو ہے نا, وہ آپ اپنے جانوروں کو سردیوں کی آمد سے پہلے پہلے لگوا لیں تاکہ ان کے منہ بھی نہ پکیں, پاؤں بھی نہ پکیں, خرو میں بھی چھالے ہو جاتے ہیں, منہ میں بھی چھالے ہو جاتے ہیں, 106 سال تک بخار چلا جاتا ہے. وائرس بیماری ہے, مہلک بیماری ہے, جان لیوا بیماری ہے. اس کے آنے سے پہلے ہی آپ جو ہے نا اس کی ویکسین کروا لیں, اس کے آنے سے پہلے ہی اس کی ویکسین کروا لیں. اسے کہتے ہیں ایف ایم ڈی بی. ایف ایم ڈی بی, ایف ایم ڈی بی یہ ویکسین ہے, منہ کھور کی ویکسین کیا کہتے ہیں. یہ جو ہے نا وہ چمڑے کے نیچے لگتی ہے سب کا, نزدیکی شفا خانہ حیوانات سے ڈاکٹر صاحب آئیں گے, وہ آپ جانوروں اور ڈیٹ بھی لکھ لیں آپ کہ فلاں ڈیٹ کو لگوا دیے 6 مہینے کے بعد پھر لگوا دیں, آپ کا جانور پورا سال محفوظ رہے گا. ایک اور بیماری ہے جسے پتا کہتے ہیں, پتے نے سٹ ماری ہے جناب, جانور چپ کے منہ سے جھاگ آ گئی ہے, ایسے ایسے منہ کرنے لگا, کانپنے لگا اور مر گیا, اسی وقت افارا ہوا, تھوڑی سی اس سے گوبر کی, مر گیا جناب. گھاس بھی ٹھیک کھایا, بڑا نشان جانور تھا, بڑا تندرست تھا, ہیلتھی تھا, کھا رہا ہے, کھڑے کھڑے جناب ایسے ایسے کرنے لگا, کانپنے لگ گیا,
وہ بھی بہت خطرناک اسے تھڑکی کہتے ہیں, بھڑکا کے رکھتے ہیں, اسے کہتے ہیں آنتڑیوں کا زہر, اسے کہتے ہیں آنتڑیوں کا زہر, انٹیروٹاکسیمیا. انٹیروٹاکسیمیا کی ویکسین ہر ہسپتال میں موجود ہے. آج ہی آپ اپنے قریبی شفا خانہ حیوانات سے برسین کے موسم سے آنے سے پہلے پہلے تو ضرور لگوا دیں, کیونکہ جب جانور برسین کھاتا ہے اسے افارہ بھی ہو جاتا ہے اور یہ بیماری بھی ساتھ حملہ کر جاتی ہے اور جانور پھڑک کے مر جاتا ہے. وہ 3 cc لگتی ہے چمڑے کے نیچے, آپ اسے فری لگتی ہے, مفت لگوا لیں, نزدیکی شفا خانہ حیوانات سے رابطہ رکھیں. آپ نے جانور پالے ہوئے ہیں تو ڈاکٹروں کے ساتھ ضرور آپ کا رابطہ ہونا چاہیے, تو آپ وہاں سے ویکسین کروا لیں اور ویکسین کروا کر جو ہے نا 6 مہینے کے لیے آپ کے جانور کو پھر ڈیٹ لکھ لیں, 6 مہینے کے بعد پھر لگوا لیں. اسی طرح سردیاں آ رہی ہیں, کھانسی کا بھی شدید دورہ ہوتا ہے تو ایک ویکسین آتی ہے کنٹیجیس کے پرائی پلورو نمونیا, اسے کہتے ہیں پلورو نمونیا کی ویکسین, اگر وہ کروا لیں گے تو کھانسی کا خطرہ نہیں ہوگا. اسی طرح منہ سڑیا, صاحب بھائی نے کہا جی منہ پک جاتا ہے سردیوں, بہت ہی شدت, بہت چھوت کی بیماری ہے, غلط بیماری ہے, جانور ایک دوسرے سے منہ لگاتا ہے منہ پک جاتے ہیں. فوری طور پر جانوروں کو علیحدہ کر لیں, بیمار جانوروں کو تندرست فوری طور پر علیحدہ کریں, پہلی احتیاط یہی ہے. آپ ان کو علیحدہ کریں گے, ان کا برتن پانی کا علیحدہ ہوگا, کھانے کا علیحدہ ہوگا, ان کے منہ کو لال دوائی سے دھوئیں گے, دھو کر ان کے منہ پہ سومو جیل لگائیں گے, گنجیلا لگائیں گے, گلیسرین لگائیں گے تاکہ تھوڑا سا نرم ہو جائے, سکون آ جائے, پنک سپرے کریں گے, پنک سپرے زخموں کے لیے. صابر بھائی کہہ رہے تھے جی سپرے بتائیں, پنک سپرے عالیشان سپرے ہے, ٹیراجن سپرے عالیشان سپرے ہے, اور اس کے بعد آکسی کارڈ سپرے ہے, کارٹیسل سپرے ہے, یہ سارے مختلف سپرے آ رہے ہیں مختلف علاقوں میں مختلف کمپنیوں نے دیے ہوئے ہیں. اچھی چیز ہے نا وہ آپ نے دکھانی ہے, آپ اوپر سے دکھا دیں ان کو, تو اوپر سے پنک سپرے رکھا ہوا ہے اور نیلی سی سی اٹھا لے تو آپ چاہ رہے یہ سب سے مہنگی یہی ہے, اچھی بھی ہے. کتنے کی آتی ہے پنک سپرے پتا نہیں مجھے, پوری قیمت پورا پتا نہیں ہے, ڈاکٹروں کو قیمت کا پتا نہیں ہوتا, دوائیوں کا پتا ہوتا ہے. تو آپ یہ نا یہ منہ پر لگا سکتے ہیں, اچھا پاؤں کے زخم پہ لگا سکتے ہیں, اچھا کسی اور جگہ پہ زخم ہو گیا ہے اس پہ لگا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, صبح لگا سکتے ہیں, شام لگا سکتے ہیں, زخم کو. ابھی آپ نے ٹیکے جو دوائیاں جلد والی جو بخار پیشاب یہ ایک ایک بتا دیں آپ, رہنمائی کر دینا, یہ جو جیسے دوائیاں رکھی ہوئی ہیں. صاحب بھائی کہتے ہیں ہمیں ٹیکے بتائیں, دیکھیں بھائی یہ چمڑے کے نیچے ٹیکا لگتا ہے. صحیح ہے, یہ کیا نام ہے اس کا؟ اس کا نام ہے ایووے. یہ کس چیز کا ہے؟ یہ جلدی خارش ہو, اچھا چچڑ ہوں, صحیح ہوں, اچھا یہ مجھے بال گر رہے ہوں, بال گر رہے ہوں جسم سے, خارش کرتا ہو جانور, سیلمیک. اس کا نام کیا ہے؟ سیلمیک. سیلمیک ٹھیک ہے, اوکے ہو گیا. اچھا جناب یہ جناب ڈیکٹر میکٹن, یہ کیا نام ہے اس کا؟ ڈیکٹر میکٹن. یہ کس چیز کا؟ یہ بھی ایک چچوڑ دوائیں جو اندر جوئے ہیں. چچوڑ ہے, چچوڑ ہے, خارش ہے, بال گر رہے ہیں, جانور کھجلی کر رہا ہے, اچھا جسم سے بال گر رہے ہیں اور جناب خارش کرتا ہے اور چچڑ لگے ہوئے ہیں خاص طور پر, ان کے لیے 1 cc چمڑے کے نیچے لگا دیں. اچھا جس کے پیشاب بند ہو جائے, پیشاب بند ہو جائے, اگر پیشاب بند ہو گیا ہے تو آپ اس کو لاسکس کا ٹیکا لگا سکتے ہیں, لاسکس کا, ٹھیک ہے نا جی. ایک اور ٹیکا آ رہا ہے لاسکس بند ہو گیا ہے, اسے کہتے ہیں ڈیوریٹیک. ڈیوریٹیک ٹیکے کو کہتے ہیں ڈیوریٹیک, 2 cc لگتا ہے پیشاب کھل جاتا ہے. اچھا 2 cc لگتا ہے پیشاب کھل جاتا ہے. صحیح ہے, یہ ڈیوریٹیک ٹیکا ہے. ہاں کسی جگہ پہ کچھ سوزش ہو گئی ہے ایوانے میں, کوڑی میں, صحیح ہے, یہ بھی لگانے سے پیشاب زیادہ آئے گا, وہ سوزش ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, ٹانگوں پہ سوزش آ گئی ہے, جی جی ٹھیک ہے نا جی, جی جی کانوں پہ سوزش آ گئی ہے, صحیح ہے. اچھا پیشاب بند ہو گیا ہے, ڈیوریٹیک آپ ٹیکا لگائیں گے. طاقت کے ٹیکے لگانے ہیں جانوروں کو, اچھا جو ہو گئی ہے چلنے پھرنے میں دشواری ہو رہی ہے, بیٹھ گئے ہیں. یہ کیا نام ہے اس کا؟ اچھا یہ طاقت کے ہیں جو دونوں طاقت کے ٹیکے ہیں ماشاء اللہ سے. اچھا یہ آپ چیک کریں جو جانور کمزور ہو گیا, یہ طاقت کی دوائیاں ہیں, ٹھیک ہے, جو جس کا جانور یہ طاقت کے اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں, جو جانور کمزور ہو, چلنے میں مسئلہ ہو, یہ چیزیں لازمی لگانی ہے آپ نے. فاسٹ وہ یہ بھی بہت اچھا ٹیکا ہے فاسٹ کے لیے,
فاسفورس کی کمی کے لیے فاس ہوئے بھی کہہ رہا صرف بہت اچھا ٹیکہ ہے صحیح. طاقت کے لیے بہت اچھا ٹیکہ ہے, 5-10 cc صبح 5-10 cc شام کو لگا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, نیرو بیان لگا سکتے ہیں جناب, صحیح ہے, اور بھی بہت سارے ٹیکے ہیں, اے ڈی میکس وٹامن اے ڈی کی کمی کے لیے بہت ہی اچھا ٹیکہ ہے, ٹھیک ہے نا جی, جی جی بہت اچھے ٹیکے ہیں, اچھے اچھے آ رہے ہیں بازار میں. نہیں افہارے کے لیے کیا کرنا چاہیے, افہارے کے لیے کیا کرنا چاہیے, ویری گڈ, افہارے کے لیے جناب آپ فوراً جس جانور کو افہارا ہوا ہوا ہے اس کو جناب یہ لیں, میڈرول پانی میں حل کر کے پلا دیں, ایک پہیا پانی گرم کر لیں اور اس ٹیکے کھول کو پانی میں ڈالیں, اچھی طرح مکس کریں, سرنج کے ساتھ پلا دیں, میڈرول صحیح ہے. اور کیا کھلانا ہے, اور کیوں کہتا ہوں یہ, اس سے نہ آرام ہو تو فوری طور پر آپ میٹھا سوڈا لے لیں, اس کو سوڈا بائی کارب کہتے ہیں, میٹھا سوڈا صحیح ہے, اس کو کیسے استعمال کریں, اس کا تیسرا حصہ گڑ میں ملا کے جانور کو کھلا دیں, اچار میں ملا کے کھلا دیں, صحیح ہے جی جی. اچھا پھر بھی نہیں افارا ختم ہو رہا, آپ کاربونیٹ مکس سے اس کو کھلا دیں, ٹھیک ہے نا جی, یہ چہرے کے لیے بھی ہے, چہرے کے لیے بھی ہے, افارے کے لیے بھی ہے, یہ کتنا سی سی پلانا چاہیے, آدھا پورا, ٹھیک ہے نا جی جی, کار کو لائٹ پلا دیں علی شان چہرے کے لیے بہترین, جو بھی آپ کے بازار آپ کے علاقے میں ملے دوائی وہ آپ پلا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, صحیح ہے, یہ ساری ہاضمے کی دوائیاں ہیں افارے کے لیے. اچھا ماشاءاللہ, مویشی پال بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ آپ مفت مشورہ کر سکتے ہیں, صحیح ہے, نمبر بتانا چاہو گے اپنا, چلو نمبر بھی بتا دیتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ فارغ ٹائم پہ کریں, اچھا کس ٹائم, وہ آپ ٹائم پہ بتا, 8 بجے سے 12 بجے تک, دن کو یا رات کو, دن کو, دن کو 8 سے 12, 8 سے 12 بجے تک, اور ڈاکٹر صاحب کو تنگ نہیں کرنا اس لیے اسپیشل نمبر آپ سے لے کے, آپ کو رات کو 6 سے 8 تک نمبر بتا دیں آپ, 0 بتا دو 333 0 333 آگے 64 64 83 126, دوبارہ ایک بار بتا دیں, 0 3 3 3 0 3 3 3 جی جی, اوکے, 6 4 جی جی, 8 3 جی جی, 1 2 4 ٹھیک ہے, پھر بتاتا ہوں, 0 333 64 83 124 ٹھیک ہو گیا, انگریزی میں بتاتا ہوں 0 333 اچھا 0 333 جی جی, 64 جی جی, 83 124 ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ کا, مہربانی, ابھی نماز کا ٹائم ہو گیا نا, تو انشاءاللہ مزید بھی اچھی ویڈیو بنائیں گے, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک, اور فارم پہ بنائیں گے, جو مہمان آتے ہیں نا ان سے بھی پوچھیں گے, جو نسلیں ہر چیز کی انشاءاللہ مزید بھی ویڈیو بنائیں گے, اور انشاءاللہ سے اگلی ویڈیو ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کریں, یہ صدقہ جاری ہے, ہر بندے کا فائدہ, ہر نسل, کوئی بھی بھائی بکریاں, کوئی نسل, کوئی بھی چیز رکھی ہوئی نا, سب بھائیوں کے لیے ہم نے اسپیشل ویڈیو بنائی ہے.